औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो बस जब गर्मी आती है ना तो ग्लासेस जो है ना ये भी थोड़ा फिर करते हैं इरिटेट, और ऐसा लगता है जिस तरह ज़ख्म नहीं हो गया है ना, ऐसी बात है ना। अल्लाह पाक शिफा दे। बस ऐसे ही है हर चीज़ ने। फिर भी करोड़ों शुक्र अदा करते हैं कि इस एज तक आके जाके कहीं बंदे को ग्लासेस लगती है। अगर हॉस्पिटल में चले जाए, छोटे छोटे मासूम बच्चे होते हैं जिनको ग्लासेस लगी होती है, या कोई ना कोई ऐसी बीमारियाँ होती है जो बंदा सोच के ना दिल दहल जाता है, ऐसी बात है ना। तो अल्लाह पाक बस हर इंसान को जो है ना आसानी वाली ज़िंदगी दे, सुख सुकून वाली। तो जी आए माशाल्लाह, मैंने बताया था ना जो आया है उस्मान अपनी बहन के घर, तो मैंने उनके घर की वीडियो देखी जहाँ बता रहा है जो नई बाइक ली है ना, तो अपनी अम्मी जान को कह रहा मेरे कपड़े 2 सूट इस्त्री करो, एक चिट्टा ते एक काला, ते मैं ना 2 दिन रह के आना भैन दे कोल। ते ना फिर माँ दुआएं दे रही हो, कह रही आयतल कुर्सी पढ़ता जावे मेरा पुत्र। जाहिर है माँ तो फिर माँ ही है ना, बल्कि बच्चे तो पढ़ते जाते हैं। तो मेरा तो ये होता है कि उठते मैंने 11 मरतबा आयतल कुर्सी, दुरूद पाक और चारों कुल, और फिर या जलीलो, अल्लाह ताला का बड़ा खूबसूरत नाम है। कहते हैं ये अपनी हर चीज़ पे ना पढ़ के फूंक दे तो आपकी चीज़ कभी घूमती नहीं है। मेरी बड़ी प्यारी सिस्टर है, उन्होंने मुझे बताया था। तो देखिए अच्छा अमल आपको कहीं से मिले ना तो उसको ज़रूर अपनाएं, अल्लाह राज़ी होता है। तो उनके भी दर्जात बुलंद जो बताते हैं और जो करते हैं फिर उनको तो फ़ायदा है ही है। तो फिर मैंने पूरा अपने बच्चे और पूरा जो है ना सब पे जो होता है ना अल्लाह ताला के आगे दुआ मांग के फूंक मारनी होती कि अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ व अमान में तेरी अमानतें तेरे पास, और तू ही हामी और नासर। तो मुझे इनकी अम्मी की वही बातें याद आ रही थी। फिर वो आया अलीवीर, कह रहे अबू ने जाना थी, तो फिर वो हुमैरा और फिर अलीवीर आ गया। तो जहाँ फिर वो महविश के पहले आके मिला है आसिया को और जावेद को, और फिर साथ खड़ा हुआ है हमजा। तो कमेंट आए हुए थे कि जो महविश है ना, महविश से ज़्यादा अच्छे तरीके के साथ ना मिलती है आसिया भाभी, वो बहुत अच्छी है क्योंकि वो अपने भाइयों से बड़ा प्यार करती। पहले आपको अपने भाई होते फिर कोई और होता है, करती है वो सबकी रिस्पेक्ट। देखिए प्यार आपको अपने बहन भाइयों से होता है, रिस्पेक्ट सारे ज़माने की होती है। ससुराल आपका काबिल रिस्पेक्ट है, ये तो रिश्तेदार है ना, अगर रिश्तेदार ना भी हो गैर हो फिर भी आपको ससुराल वालों की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, कदर करनी चाहिए, क्योंकि वो आपके हस्बैंड के रिश्ते होते हैं ख़ास, उनके बगैर वो भी कुछ नहीं होते और आप भी कुछ नहीं है। हर रिश्तों के साथ ही बंदा खूबसूरत लगता है। अगर देखें ना बाग है उसमें फूल नहीं है तो फ़ायदा कोई नहीं है, वो बाग की रौनक ही नहीं है। इसी तरह जो मर्द है वो भी अपने रिश्तेदारों में अच्छा लगता है, और जो औरत है वो भी। अगर देखें ना मर्द के बहन भाई नहीं है औरत के ही है ना, तो वो बेचारे की कोई इज्जत नहीं होगी, कहेंगे जी कि इतना गंदा था इसको अपने ही छोड़ गए। और अगर औरत है तो उसको भी यही कहेंगे ये कौन सी अच्छी है, ससुराल वालों के साथ पता नहीं क्यों बनाई है, मायका इसका पीछे है कोई नहीं, और है भी एक माँ और बाप और भाई, ऐसी बात है ना। तो हम तो अपने आप को फिर हमने अपना दिखाना है ना सारा कुछ, फिर हमें लोगों ने जज करना कि हम क्या हैं। तो गलत कमेंट भी कुछ लोग करते हैं। देखिए मुझे एक किसी ने कमेंट किया, मुझे बुरा लगा, तो ऐसे कमेंट नहीं करने चाहिए। कमेंट था जी जो कि फ़याज़ को अच्छा लगता है वो महविश को, तो फ़याज़ को मतलब पसंद नहीं उस्मान, तो महविश को भी नहीं, ऐसी बात नहीं है। ज़ाहिर है आपको पता है कि फ़याज़ थोड़ा सा ना क्या रहता है अपनी गुरूर में, वो क्योंकि अपनी पूरी फैमिली में ना सबसे पहले अलीवीर और हुमैरा के बाद उसने चैनल बनाया, तो वो समझता है कि मेरा चैनल अली या हुमैरा के बाद बहुत बड़ा चैनल है, क्योंकि उसने वो जो है ना अपना क्या उसका नाम है हमजा, लोगों को भी इसने नहीं बना के दिया था, हुमैरा और अलीवीर ने बना के दिया था। माशाल्लाह से आज भी देख ले वो कामयाब है। उनको ज़रा भी कोई परेशानी होती है ना तो वो उधर ही जाते हैं अलीवीर और हुमैरा के पास, और गिफ्ट भी उन्होंने फिर उन्हें लेके दिए। देखे ये होते हैं अल्लाह ताला ने किसी के हाथों किसी के लिए नेक काम करवाना, और किसी की रिज़्क़ रोज़ी खुली सदका जारिया है अलीवीर और हुमैरा के लिए, जिनके लिए ये करते हैं। तो इसलिए फिर वो थोड़ा अपने अपने में ना गुरूर में रहता है। उस्मान तो बेचारा छोड़ देना, वो तो महविश का भाई है ना, हालांकि वो बड़ा प्यारा बच्चा, आपने देखा ना वो महविश के वाले साहब को मिलके कह रहा है और अब्बा जी सुनाओ थोड़ा की हाल है, अब्बा जी तुसी ठीक हो। जहाँ वो बैठ के वो अपना कोई कपड़ों के पीसीस करके, तो शायद उसके वो कुछ लोग गाँव के होते हैं ना, वो इसकी
وہ جو جس سے رسیاں بناتے ہیں، جس سے یہ چارپائیاں وغیرہ نہیں بنتے. آج کل تو بازاروں میں اتنی اچھی مل جاتی. پہلے بزرگ ہوتے تھے گاؤں میں، وہ سوت ہوتا ہے نا جو کپاس، اس کا جو ہماری دادیاں پردادیاں وہ جو چرخے پہ سوت کاتا کرتی تھی نا، اس کی وہ بنایا کرتے تھے، بڑا خوبصورت بان. اس سے پھر وہ بڑی خوبصورت چارپائیاں بنی جاتی تھی، اور وہ بڑے بڑے ذمہ داروں کے گھروں میں ہوتی تھی، عام غریب گھروں میں نہیں ہوتی تھی. تو اب وہ میں کہہ رہی تھی دیکھ لے، مطلب کہ آج تک بھی ان کا یہی کلچر ہے. کوٹھی اتنی بڑی بنا لی، لیکن وہ وہیں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کے ابا جان نا وہ بنا رہے ہیں پیسز کر کے نا کپڑوں کے. اور وہ یہ بھی بڑا کام ہے. کچھ پر کہ ماما کچھ لوگ یہ پنکھے سے بڑا کچھ کرتے ہیں لگا کے نا، یہ دریوں کا جو دھاگا نہیں ہوتا وہ بنایا کرتے تھے، اور پھر دریا بنوا کے نا بیچنا. اب تو کوئی رواج ہی نہیں رہ گیا ان چیزوں کا نا. تو وہ اتنا مطلب لگ رہا تھا نا کہ چلے جی جو ہے سسر، اس کا محوش کا تو سسر ہے، وہ تو کہنا ابو. تو اب وہ ایسے ہی کہہ رہا ہے کہ ابا جی اور سناؤ تھا کی حال ہے ابا جی تجھے سناؤ. تو پھر وہ آسیہ بھی پوچھ رہی انکل نہیں آئے، تو کہ بتا رہا نہیں ابو نہیں آئے. اب وہ آن گئے جس طرح کہہ رہے تھے نا گھر دیکھنے آنا. تو علی چاچو اور ہمیرا پھپھو کے ساتھ میں آیا ہوں. تو آپ نے بتانا ذرا آسیہ نے جو بھنڈی دھوئی ہے، آپ ایسے دھوتے ہیں بھنڈی یا ساگ بھی ایسے ہی دھوتے ہیں؟ حالانکہ ان چیزوں میں اتنی کرک ہوتی ہے نا. تو ہم لوگ تو ٹوکری میں رکھ کے اچھی طرح پانی کھول کے دھو کے واش کر کے پھر دوبارہ اس کو پانی میں نتارتے ہیں کہ اس کی ریت نہ رہ جائے، اور مٹی اگر جو ہو بھی تو نیچے بیٹھ جائے. بھنڈیاں اٹھا رہے ہو، اللہ کی بندے نے وہ نا بالٹی میں پانی ڈال کے نا تو اس کو وہیں مل ملا کے اور ادھر آ کے تو وہ بھنڈیاں پکا رہی. باقی پکا اچھے طریقے سے. میں باقی اس دن بعد سن کے ہنس رہی تھی جہاں خربوزے دھو کے لائی دادی کے لیے. تو کہہ رہی ہے ہم فروٹ نا دھو کے کاٹتے ہیں، دھو کے کھاتے، اس میں بڑے جرمز لگے ہوتے. تو مجھے اچھا لگ رہا تھا. میں نے کہا ہبا ماشاء اللہ سے سمجھدار ہو گئی. نہیں تو دیکھا کرتے تھے نا امرود آئے ہیں یا آئے ہیں انگور جو بھی ہے وہیں انہوں نے اٹھانا اور کھانا شروع کر دینا. بلکہ کھجور بھی آپ لے کے آتے ہیں نا، اس کو دھوئیں اچھی طرح، پھر بعد میں کھول کے کھائیں. اور دھوئیں اس لیے کہ یہ جو میٹھا ہوتا ہے نا کھجور یا یہ جو انگور ہیں، ان کے اوپر شہد کی مکھیاں بہت ہوتی ہیں، ہے نا. تو وہ آپ کو پتہ ہے شہد کی مکھی خود کتنی زہریلی ہوتی ہے. پھر اس لیے ان کو اچھی طرح واش کریں، اور اندر سے اس لیے اس کو کھول لیں کہ اس میں ہوتے ہیں کیڑے نہ ہو. تو اس میں اس کے انڈے تو ضروری ہوتے ہیں. کوئی کھجور آپ کو ملے گی جو بالکل صاف ستھری ہو. باقی زیادہ کھجوریں نا ایسے ہی ہوتی ہیں، جو یا کچھ خاص قسم کی کھجوریں ہوتی ہیں جن میں ایسا نہیں ہوتا. یا جو عام کھجوریں ہم لے کے آتے ہیں نا ان کو صاف ستھرا کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے. میں بڑے لوگوں کو دیکھتی ہوں اور پکڑتے کھول کے کھا لیتے. اچھا مجھے آسیہ کی بھنڈی سے یاد آیا، کسی نا ایسے چینل پہ نا انہوں نے بھنڈی بنائی، لوگوں نے منع کیا کہ آپ نے واش کیوں نہیں کی. تو وہ کہتے ہیں وہ سبزی والوں نے نا وہ پانی لگاتے ہیں نا تو سمجھے وہ واش ہی ہو جاتی ہے. اب وہ تو گیلا کر کر کے وہ جو ہوتی ہے نا سیبے کی بیریاں، کیا کہتے ہیں اس کو، سیبے کی بوریاں، وہ گیلی کر کے. یاد ہے کہ انہوں نے کہا تھا ہاں یہ علی جو احمد لوگ نہیں، ہاں سب احمد لوگ، ہاں وہ روز بھنڈیاں بناتے تھے اور بغیر دھوئے ہوئے نا. تو پھر نا وہ انہوں نے رکھی ہوتی. تو پھر لوگوں نے کہا عقل کرو، وہ تو انہوں نے پانی کا چھینٹا لگایا ہوتا ہے کہ وہ فریش رہے سبزی، اور اوپر وہ جو سیبے کی بوریاں ہوتی ہیں، اور وہ بوریاں وہ ہوتی ہیں جن میں ویسے اسمیل آنا شروع ہو جاتی. تو مجھے نا ان کی بات یاد آئی. میں نے کہا ہمارے یوٹیوبر کیا دکھاتے ہیں اور کیا سکھاتے ہیں لوگوں کو. تو ماشاءاللہ جی رونقیں لگی ہوئی ہیں واہ سارے. تو آیا ہے بیچارہ محوش کا بھائی، اب مجھے نہیں پتا کس لیے آیا، اور مجھے جہاں تک شک پڑ رہا ہے وہ علی اور حمیرہ کو لے کے آیا ہے شاید اپنے مقصد کے لیے. اور نا علی ویر بھی اس کو تھوڑا بول رہا تھا. مجھے لگ رہا ہے کہ وہ علی اور حمیرہ کو منانے کے لیے لایا کہ محوش کو مناؤ. ہاں جی ہو سکتا ہے. تو وہ نا یہ آج کل شکایتیں لگا رہی تھی نا بھائی کی بار بار علی ویر کو. تو علی ویر نے بھی پھر ڈانٹا تھوڑا سا کہ تم کیوں ہے ٹیٹر لانا ہے تو انہوں نے بھن لوگوں کے کولوں گلاں سنوانا. یہ دیکھیں جی ٹائٹل لگانے کی بات نہیں ہوتی. اب آپ ٹائٹل لگاتے ہو اندر ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. تو لوگوں کو پتا کہ یہ تھمبنیل کی لڑائی ہے. اگر لڑائی ہوتی تو بیچ میں بھی کوئی بندہ بولتا ہے، اگر نہیں ہے تو پھر وہ ٹائٹل ہی ہوتا ہے صرف اپنی ویڈیو کی طرف سے لوگوں کو متوجہ کرنے کے لیے. ایسی بات ہے نا. تو وہ پھر یہ ہے کہ جب وہ یہ ہے کہ وہ بے شک بہن کو تنگ کرتا ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ آف کیمرہ کیا کرے، آن کیمرہ نہیں. پھر لوگ تو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، اسی پہ بات کرتے ہیں. باقی اللہ تعالیٰ آسانیوں کے دروازے کھولے. اور دیکھیں کہ عثمان کتنی محنت مشقت کام لاتی ہے کہ نہیں. علی ویر وہ منا لے گا، ایسی کوئی بات نہیں. اگر اس کو لگی فیملی اچھی نہ، تو میرے خیال میں ایسا کوئی نہیں ہے کہ وہ علی ویر کہے اور محوش بات نہ سنے.
تو پھر وہ چھوٹے کی طبیعت خراب ہے، جہاں آسیہ بھی بتا رہی ہے کہ وہ گئی اور چھوٹی اتنا رو رہی تھی، تو کہہ رہے تھے کہ پہلے یہ رہ جاتی، آج رہ نہیں رہی، کہہ رہی ہے میں نے جانا، اور یہ نا تنگ بڑا کرتی ہے، بازار جا کے نا ڈاکٹر کے پاس وہ لے کے گئے چھوٹے کو نا، عبدالحادی کو، کہہ رہے ہیں بخار ہے، گرمی ہے نا، تو وہ پھر ان کو پوچھ رہا ہے کہ مہوش باجی کی تھے، تو مہوش کے سسر بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ نا عبدالحادی کی طبیعت بڑی خراب ہے، اس کو بخار ہے اور اس کو نا ہاسپٹل لے کے گئے ہوئے ہیں، تو اللہ پاک سے دے، تندرستی دے۔ عید کے بعد ویسے کافی لوگ بیمار ہوئے، اور میرا تو پہلے ہوتا تھا عید سے پہلے نا میں کچھ انجیکشن لگوا لیتی تھی اس کے نا میتھک بال کے، ڈرپ لگوائی ہے کچھ ایک تو بہتر ہوئی ہے، تو وہ مجھے نا میتھک بال اب لگاتے نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں آپ کے بی پی کا ایشو رہتا ہے، تو یہ ہوتا ہے اس سے نا شوٹ کر جاتا ہے بی پی، اس وجہ سے نا مجھے نہیں لگائے، تو کہتے ہیں گولیاں کھائے، اور گولیوں میں اتنی طاقت کوئی نہیں ہے، تو میں بھی عید کے 3 دن تو سمجھے پتہ نہیں کہاں ہے، اور اس کے بعد تو میں ایسی سمجھے پڑی چارپائی پہ، تو بس اسی طرح پیار دکھاتے رہیے گا، پروین فیملی بلاگ پہ بھی زیادہ سے زیادہ جائے، آپ کی بہت ضرورت ہے، یہ دیکھیں آپ دوسروں کی ویڈیو دیکھتے ہیں، جہاں سوری ہم ہیں، ہماری فیملی، ادھر آپ پیار دیں تو وہ اچھا لگے گا کہ آپ ہمیں دیکھتے ہیں۔ ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا ڈیوڈر خیال رکھیے گا، اور مہرو ولاگ پہ بھی جائیں اور زیادہ سے زیادہ وزٹ کریں، اس پہ بھی پیار دکھائیں، وہ میری بیٹی کا چینل ہے، تو اللہ حافظ۔